بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم ونڈوز کا مارکیٹ رول ڈسکس کریں گے. اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کیا انہیں ونڈوز کی ٹیکنالوجی کے اندر کام کرنا چاہیے, کیا ونڈوز کے پاس ایسا مارکیٹ شیئر ہے کہ ورتھ ہے کیا آپ ونڈوز ٹیکنالوجی کے اوپر کام کریں یا نہیں کریں. تو اس چیز کا سوال, اس سوال کا ہم جواب جو ہے وہ آج کے اس لیکچر کے اندر دیں گے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آف کورس کئی ٹیکنالوجیز ایگزسٹ کرتی ہیں مارکیٹ کے اندر, لیکن ونڈوز کی جو ٹیکنالوجی ہے اس کا اپنا ایک مقام ہے. وہ مقام کس وجہ سے ہے؟ کیونکہ پی سیز کی جو مارکیٹ ہے, پی سیز کے اندر ونڈوز کی ڈومیننس ہے. اب اس وقت تقریباً 99% آف دا جو پروسیسز ہیں وہ انٹل بیسڈ ہیں. جب وہ انٹل بیسڈ ہیں تو ان کے لیے جو موسٹ اپروپریٹ آپریٹنگ سسٹم ہے دیٹ از ونڈوز. آپ پی سیز کو دیکھیں تو پی سیز کے اندر مور دین 80%, مور دین مے بی 90% آف دا پی سیز جو ہیں ان کے اندر ونڈوز آپریٹنگ سسٹم جو ہے یوز ہو رہا ہے. تو اس لیے مارکیٹ پی سیز کی مارکیٹ کے اندر ڈومیننس ہے. اس کے علاوہ اور جو دوسرے پلیٹفارمز ہیں, موبائلز ہیں, ملٹی پروسیسر سسٹمز ہیں, اس کے لیے بھی ونڈوز سپورٹ کرتی ہے. ونڈوز کی سپورٹ موجود ہے موبائلز کے لیے بھی, جس کو کہ ونڈوز سی کہتے ہیں, ونڈوز کمپیکٹ ایڈیشن. ونڈوز کی سپورٹ موجود ہے فار ملٹی پروسیسر سسٹم. ہر آپریٹنگ سسٹم, ہر ونڈوز کا جو ماڈرن آپریٹنگ سسٹم ہے آفٹر ونڈوز سرور 2008, وہ سارے جو ہیں ملٹی پروسیسر سسٹم اور ملٹی کور سسٹمز کو سپورٹ کر رہے ہیں. پھر دوسرا پوائنٹ مارکیٹ ڈومیننس کے علاوہ, کیونکہ اس کی مارکیٹ ڈومیننس ہے, کیونکہ اتنے زیادہ پی سیز ہیں اور اتنے زیادہ کمپیوٹرز ہیں, اتنے زیادہ وینڈرز ہیں جو کہ ونڈوز کے لیے سافٹ ویئر بنا رہے ہیں, اس وجہ سے ہمیں ایک بہت سارے ڈائیورس قسم کے ٹولز اویلیبل ہیں جس کے اندر ہم ونڈوز کی اپلیکیشنز کو ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو ونڈوز کی اپلیکیشن ڈیولپ کرنا اس لیے ہمارے لیے آسان ہے. ہمارے پاس کئی ڈائیورس قسم کے ٹولز فائنڈ آؤٹ کرنا ایک سرٹن اسپیسیفک ایریا کے اندر کام کرنے کے لیے ایزیئر ہے. اور تیسری چیز جو ہے کہ ونڈوز ایک جو ہے وہ گرافیکل یوزر انٹر بیسڈ ہے, گرافیکل یوزر انٹرفیس بیسڈ سسٹم ہے. گرافیکل یوزر انٹرفیس ہونے کی وجہ سے یہ موسٹ آف دا یوزرز کے لیے بڑا آسان ہے اس کو یوز کرنا. اور اب اس کے اندر سپورٹ ایون ساؤنڈ کے لیے بھی آ گئی کہ ساؤنڈ کی مدد سے بھی آپ کمانڈز دے سکتے ہیں اور آپریشنز پرفارم کر سکتے ہیں. تو اتنا اس کا فرینڈلی انٹرفیس ہے جس کی وجہ سے اس کے اندر کام کرنا جو ہے وہ اور آسان ہے. اور اس کے اندر مزید سپورٹ اویلیبل ہے اس انٹرفیس کو کسٹمائز کرنے کے لیے, اس انٹرفیس کو اپنے جو لوکل سیٹنگز ہیں اس کے مطابق چینج کرنے کے لیے, لینگویج کی سیٹنگز چینج کرنے کے لیے, یوزر انٹرفیس کی سیٹنگز کو چینج کرنے کے لیے. تو یہ بہت ہی انٹائرلی کسٹمائزیبل آپریٹنگ سسٹم بھی ہے. اس کے اندر کئی ایسے فیچرز ہیں ونڈوز کے اندر جو کہ آپ کو دوسرے کسی ماڈرن آپریٹنگ سسٹم کے اندر نظر نہیں آتے. تو اس وجہ سے ایک ریزن نہیں ہے, نمبر آف ریزن ہیں جس کی وجہ سے آپ چاہیں گے کہ ونڈوز کے اوپر کام کریں, ونڈوز کو ماسٹر کریں اور ونڈوز کے لیے اپلیکیشن بنائیں. کیونکہ ایک ہیوج مارکیٹ ہے جو کہ ونڈوز کے اوپر ورک کر رہی ہے اور وہ ونڈوز کے پروڈکٹس ریکوائر کرتی ہے. آپ اگر ونڈوز کے لیے پروڈکٹس بنائیں گے تو اس پروڈکٹ کی سیلیبلٹی بھی زیادہ ہے.